بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال سبحانه ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. آج کے ہمارا موضوع ہے کیا آپ جانتے ہیں کہ ویلنٹائن ڈے کیا ہے؟ اس سوال کا جواب مفید معلومات کے تحت انشاءاللہ دیا جائے گا. آج بہت سارے مسلم نوجوان اس ویلنٹائن ڈے میں شریک ہوتے ہیں اور اس کو منایا جاتا ہے, ایک دوسرے کو تحفے تحائف دیے جاتے ہیں اور محبت اور عشق کے نام پر بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. شادی شدہ جوڑے جس میں میاں اور بیوی ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے کو اس ویلنٹائن ڈے جو کہ 14 فروری کو منائی جاتی ہے اس میں ایک دوسرے کو تحفے تحائف دیے جاتے ہیں, اور وہ لوگ, وہ مسلمان لڑکے لڑکیاں جن کی شادیاں نہیں ہوئی ہیں, عشق اور محبت جیسے حرام کاموں میں پڑ کر ایک دوسرے کو وش کرتے ہیں, مبارکبادی دیتے ہیں اور تحفے تحائف دیے جاتے ہیں. کسی بھی چیز کے بارے میں یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ وہ چیز کب شروع ہوئی اور کس نے اس کو شروع کیا اور کس غرض کے لیے شروع کیا. اور دوسری ضروری بات جاننا یہ ضروری ہے کہ اسلام سے اس کا تعلق کیا ہے. یہ بات اس لیے میں بتا رہا ہوں کہ بہت ساری چیزیں ہم مسلمانوں میں باہر سے آ گئی ہیں اور اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے, اور ہم اس کو دین کے نام پر مناتے ہیں یا محبت کا نام یا ایک اچھا کام اس کو ہم سمجھتے ہیں, جبکہ اس کی حقیقت جاننے سے بات کچھ اور ہی معلوم ہوتی ہے. لہٰذا کوئی بھی چیز, جیسے مثال کے طور پر گفتگو ہو رہی ہے ویلنٹائن ڈے کے بارے میں, تو ویلنٹائن ڈے کی حقیقت کیا ہے, یہ کس نے شروع کی اور کس سے اس کا تعلق ہے, اس کا جاننا بہت زیادہ ضروری ہے. اور اسی طریقے سے اس کا تعلق اسلام سے کیا ہے, کیا اسلام میں یہ کام کرنا یا اس قسم کے جشن منانا یا اس قسم کی حرکتیں کرنا جائز ہے کہ ناجائز ہے, ایک مسلمان پر یہ جاننا بہت ضروری ہے. اگر چیز اچھی تھی اور اسلام سے اس کا تعلق ہے, مسلمانوں نے اس کو شروع کیا تھا اور قرآن و حدیث سے اس کا ثبوت ملتا ہے اور یہ حلال اور جائز کام ہے, تو اسی صورت میں اس کو کرنا چاہیے. اور اگر باہر سے مسلمانوں کی زندگی میں یہ چیز آ گئی ہے اور اسلام میں یہ چیز حلال نہیں ہے, حرام ہے, تو ایسی صورت میں مسلمانوں کا اس سے اجتناب کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. اس کے بعد ایک صحیح حدیث میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ بات بیان فرمائی ہے, من تشبہ بقوم فہو منہم. اس حدیث کا ترجمہ یہ ہے کہ پیارے نبی علیہ الصلاۃ والسلام یہ فرما رہے ہیں کہ جو انسان کسی قوم کی مشابہت کرتا ہے, یعنی اسلام مسلمانوں کو چھوڑ کر غیر مسلموں کی پیروی کرتا ہے, ان کے عقیدے کو, ان کے منہج کو, ان کے دین کی کسی چیز کو اپناتا ہے, ان کی مشابہت کرتا ہے, تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا فہو منہم, تو وہ اسی قوم میں سے ہے. اگر کوئی مسلمان یہودیوں کی مشابہت کرتا ہے تو وہ انہی میں سے ہے, اگر کوئی نصارہ کی مشابہت کرتا ہے تو وہ انہی میں سے ہے, اسی طریقے سے باقی دیگر ادیان سے اس کا تعلق ہے. تو اس حدیث میں سخت وعید آئی ہے کہ کوئی اپنے سچے دین اسلام کو چھوڑ کر کسی اور قوم کی مشابہت کرتا ہے تو اسی صورت میں اس کا شمار بھی انہی میں سے ہو جائے گا. معلوم ہونا چاہیے کہ ویلنٹائن ڈے کی حقیقت کیا ہے. اس سوال کا جواب یہ ہے کہ ویلنٹائن ڈے جس نے شروع کیا سب سے پہلے اور اس کی جو اصل ہے وہ ہے روم کے باشندے. روم کے باشندوں نے 15 فروری کے دن, 15 فروری کے دن لوبرکیلیا کے نام سے ایک عید مناتے تھے, اور اس عید کے پیچھے ان کا مقصد یہ تھا کہ وہ اپنے باطل معبودوں کو جو غیر اللہ تھے ان کے نام پر چڑھائے جاتے تھے اور قربانیاں ہوتی تھیں, ان کا تقرب حاصل کرنے کی کوشش کی جاتی تھی تاکہ یہ ان کے معبودان باطل ان کی اور ان کے جانوروں کی یا ان کے اشیاء کی حفاظت کر سکیں. اس غرض سے یہ لوگ 15 فروری کو
لوبر کلیا کے نام سے ایک عید مناتے تھے اور یہ سلسلہ چلتا گیا یہاں تک کہ تیسری صدی میں روم کے حکومت یا روم کے حاکم امپراتور جس کا نام کلیڈکس سیکنڈ ہے اس نے روم پر حکومت کی اور اپنی دوران حکومت اس نے یہ آرڈر کیا یہ حکم نافذ کیا کہ جو ہمارے فوجی ہیں وہ شادیاں نہیں کریں گے اس نے کہا کہ ان لوگوں کے لیے شادیاں کرنا یعنی فوجیوں کے لیے شادیاں کرنا حرام ہے اور اس کی وجہ اس نے یہ بتائی کہ اگر ہمارا فوجی شادی کرے گا تو پھر جنگ میں وہ اپنے آپ کو مشغول نہیں رکھ سکتا ہے اور اچھی طریقے سے لڑائیاں نہیں لڑ سکتا ہے کیونکہ اس کا دل لگا رہے گا اس کی فیملی کے ساتھ لہٰذا اس نے یہ کہہ دیا یہ آرڈر دے دیا کہ شادیاں کرنا فوجی کے لیے حرام ہے یہ چیز لوگوں میں پھیل گئی اس دور میں ایک شخص تھا نصرانی کرسچن اور یہ اس دور کی بات ہے جب کرسچینٹی دنیا میں نہیں پھیلی ہوئی تھی ابھی نصرانیت کا یا دین نصارہ کا کرسچینٹی کا آغاز تھا سٹارٹنگ تھی تو اس آدمی نے جس کا نام ویلنٹائن ہے اس کو بھی یہ بات معلوم ہوئی کہ بادشاہ وقت نے فوجی پر شادی کو ممنوع قرار دے دیا ہے لیکن اس نے اس حکم کے خلاف میں لوگوں میں یہ چیز عام کی کہ شادیاں کرنی چاہیے اور شادیاں دین نصرانیت میں بھی حلال ہے جائز ہے اس کا رواج ہونا چاہیے فوجی کا بھی یہ حق ہے کہ وہ بھی شادی کرے چنانچہ اس نے اس چیز کی تبلیغ کرنی شروع کر دی اسی طریقے سے چونکہ وہ پادری تھا کرسچن پادری اپنے دین کی تبلیغ وہ کرنے لگا چپکے چپکے جیسے ہی کرڈکس سیکنڈ کو یہ بات معلوم ہوئی جو کہ بادشاہ تھا اس زمانے میں روم کا تو اس نے اس کو عمر قید کی سزا سنا دی پھر ویلنٹائن کو عمر قید کی سزا سنا دی گئی اور وہ جیل میں اس کو پہنچا دیا گیا تو وہاں اس پادری ویلنٹائن کو عشق ہو گیا محبت ہو گئی جیلر کی لڑکی سے اور اس کے چرچے باہر بھی لوگوں میں پھیلنے لگے اور چونکہ وہ نصرانی پادری تھا اس اور اپنے دین پر بڑا قائم تھا اور جب اس کی شہرت ہو گئی تو بادشاہ وقت کرڈکس سیکنڈ نے اس کے سامنے ایک آفر رکھی وہ یہ کہ اگر تم میرے داماد بنتے ہو اور اپنے مذہب کرسچینٹی کو چھوڑ کر میرے دین کو ہم جن معبودوں کی عبادت کرتے ہیں ہم رومی کے باشندے تو اگر تم ہماری اس بات کو قبول کر لو گے اپنے مذہب کو چھوڑ کر ہمارے مذہب میں آ جاؤ گے تو ہم تم کو آزاد کر دیں گے اور ایک عزت کی زندگی آزاد زندگی تم گزار سکو گے لیکن جب اس ویلنٹائن پادری کے سامنے یہ پیشکش ہوئی تو اس نے انکار کر دیا یہ کہہ کر کہ میں اپنے مذہب کی قربانی نہیں دے سکتا ہوں اور میں اپنے محبت کی قربانی بھی نہیں دے سکتا ہوں پھر اس کے بعد ہوا یہ کہ اس کو ختم کر دیا گیا اس کے بعد یہ چیز پھیل گئی کہ 14 فروری کو جب اس کا قتل ہوا یا اس کو ہلاک کر دیا گیا تو کرسچینٹی جب دنیا میں پھیل گئی تو ان لوگوں نے اس کی قربانی کے دن ایک جشن منایا کہ ہمارے پادری نے اپنے دین کے لیے کرسچینٹی کے لیے قربانی دے دی اپنے جان کی اور اپنی محبت کو بھی اس نے قربان کر دیا تو اس دن جشن منایا گیا اور یہ آہستہ آہستہ دنیا میں یہ چیز پھیلنے لگی آج بہت سارے لوگ افسوس اس بات کا ہے کہ ہمارا مسلم معاشرہ ہمارے مسلمان لڑکے لڑکیاں اس دن یہ حرکتیں کرتے ہیں یہ ویلنٹائن ڈے مناتے ہیں اور ایک دوسرے کو مبارکبادی پیش کرتے ہیں جبکہ وہ نہیں جانتے ہیں کہ اس کو شروع کرنے والا حقیقت میں ایک کرسچن پادری تھا اور اس نے اپنے مذہب کے خاطر یا اپنی غلط حرام عشق کے خاطر اس نے اس چیز کو شروع کیا یا اس سے اس چیز کا تعلق ہے اس کی تقدیس اس کی عزت افزائی کے لیے یہ کام کیا جاتا ہے اور جیسا کہ مشاہدے میں ہے اس دن جو کام ہوتے ہیں محبت کے نام پر بعض لوگ عربی میں اس کو عید الحب کہتے ہیں محبت کی عید یا ویلنٹائن ڈے کے نام سے جو ہے منایا جاتا ہے کیونکہ اس دن اس کی قربانی ہوئی تھی اس نے اپنی جان کی قربانی دی تھی تو اس کا تعلق اسلام سے دور تک کبھی نہیں ہے حقیقت یہی ہے کہ اسلام میں اس کا کوئی مقام نہیں ہے بلکہ اس کا مکمل تعلق کرسچینٹی سے ہے اور افسوس کہ ہمارے مسلمان لڑکے لڑکیاں اس چیز کو مناتے ہیں اسی طریقے سے بخاری کی ایک صحیح حدیث ابو سعید خدری
رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اللہ کے نبی علیہ السلام ارشاد فرمایا لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ حَذْوَ الْقُدَّةِ بِالْقُدَّةِ حَتَّى لَوْ دَخَلُ جُحْرَ ضَبٍ لَتَخَلْتُمُوهُ قَالُوا يَا رَسُولَ اللَّهِ الْيَهُودُ وَالنَّصَارَى قَالَ فَمَنْ او كَمَا قَالَ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ اس حدیث کا ترجمہ یہ ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ تم لوگ ضرور بضرور پچھلی امتوں کی برابری کرو گے اور ان کے طریقے پر زندگی گزارو گے حتیٰ کہ مثال دی اس حدیث شریف میں نبی علیہ السلام نے برابری کرنے کی اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی تیر کے پر سے جیسے کہ تیر کا ایک پر دوسرے پر کے برابر ہوتا ہے بالکل امت کے لوگ پچھلی قوموں کی برابری کریں گے اور ان کے طریقے پر زندگی گزاریں گے جب یہ بات ہمارے نبی علیہ السلام نے صحابہ کے سامنے ذکر کی تو صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین نے سوال کیا اے اللہ کے نبی علیہ السلام کیا پچھلی امتوں سے آپ کی مراد یہود و نصارہ ہیں تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ پھر اور کون معلوم ہوا اس حدیث سے کہ سخت وعید آئی ہے اس شخص کے بارے میں جو اپنے سے پچھلی امتوں کی یعنی یہود و نصارہ کی پیروی کرتا ہے ان کی برابری کرتا ہے اور نبی علیہ السلام نے اس حدیث میں یہ بھی فرمایا حَتَّى لَوْ دَخَلُ جُحْرَ ضَبٍ لَدَخَلْتُمُ پیروی کا اور بلائنڈلی فالوئنگ کا یہ عالم ہوگا ان کی برابری کا یہ عالم ہوگا کہ اگر وہ گوہ کے سوراخ میں داخل ہو جائیں یعنی یہود و نصارہ تو میری امت ان کے نقش قدم پر گوہ کے سوراخ میں بھی داخل ہو جائے گی آج ویلنٹین ڈے کی ہم بات کرتے ہیں دیکھیے ہمارے مسلمان جو یہ کام کر رہے ہیں یہ اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے جیسے کہ تفصیل ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے سنی تو یہ نصارہ نے اس کو شروع کیا اور نصارہ سے اس کا تعلق ہے اور ہماری امتی ہمارے امت کے ہماری امت امتی بھائی ہمارے مسلم برادران یا مسلم نوجوان ان کے نقش قدم پر ان کی پیروی کرتے ہوئے بلائنڈلی ان کو فالو کرتے ہوئے اسی طریقے کے کام کرتے ہیں اور یہ جشن یا یہ ویلنٹائن ڈے مناتے ہیں بعض لوگ یہ کہتے ہیں ٹھیک ہے ویلنٹائن ڈے یہ نصارہ کا طریقہ ہے اور نوجوان لڑکے لڑکیاں جو غیر شادی شدہ ہیں وہ لوگ مناتے ہیں لیکن ہم چونکہ شادی شدہ ہیں اور ہماری بیوی ہے لہٰذا بیوی سے محبت کا اظہار ہم اس دن کریں گے اور اظہار اس طریقے سے کریں گے کہ 14 فروری کی رات ہم اپنی بیوی کو ہدیے میں ایک گلاب دیں گے یا کوئی اور چیز محبت کا اظہار کرتے ہوئے گفٹ کریں گے تو کہتے ہیں اس میں کوئی حرج نہیں ہے کیونکہ میں ویلنٹائن ڈے نہیں منا رہا ہوں یا وہ کام نہیں کر رہا ہوں جو لڑکے لڑکیاں عام طور پر کرتے ہیں تو یہاں بھی یہ بات بتانا بہت ضروری ہے کہ یہ چیز غلط ہے اس لیے کہ محبت بیوی سے ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے اور یہ ہونی بھی چاہیے اور یہ نکاح کے بعد ہوتی ہے جیسا کہ قرآن اور حدیث میں یہ بات بیان کی گئی ہے لیکن 14 فروری جس کو ویلنٹائن ڈے کے نام سے موسوم کیا جاتا ہے اور ویلنٹائن ڈے منایا جاتا ہے اس دن شوہر کو اپنی محبت یاد آ گئی اور اس دن اس کو یاد آیا کہ میں آج اپنی بیوی کو گفٹ کروں گا یہ غلط ہے محبت اگر شوہر کو واقعی اپنی بیوی سے ہے تو سال کے 362 یا جتنے بھی دن ہوتے ہیں سال کے وہ سارے دن وہ گفٹ کرے سارے دن وہ ہدیہ دے فروری میں ہی کیوں اور اسی دن کیوں جس دن نصارہ ایک عید مناتے ہیں اور ایک جشن مناتے ہیں تو ان کی پیروی اس سے ہو جائے گی اور ان کی فالوئنگ اس سے ہو جائے گی لہٰذا یہ اس دن نہ کرے واقعی شوہر کو اگر ہدیہ دینا ہے تو وہ جنوری میں دے دسمبر میں دے رمضان میں دے عید کے دن دے جو رمضان کی عید ہے عام دنوں میں دے روزانہ ایک ایک پھول بیوی کو دے روزانہ ایک ایک چیز اپنی بیوی کو دے خاص طور سے 14th ڈے کو یہ ظاہر کرنا کہ میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں بیگم اور میں آپ کے لیے ہدیہ دے رہا ہوں تو یہ ان کی پیروی ہوئی کس کی نصارہ کی اور یہی بات بتائی جا رہی کہ یہ چیز غلط ہے لہٰذا شوہروں کو بھی چاہیے کہ محبت کا اظہار اس رات نہ کرے سال بھر کی راتیں ان کے سامنے ہیں سال بھر کے ایام ان کے سامنے ہیں محبت کا اظہار کیا جائے اور ان کو جتنے تحفے تحائف حلال طریقے سے کمائے ہوئے دیے جا سکتے ہیں وہ دیے جانے چاہیے ہیں معلوم ہونا چاہیے کہ محبت کی حقیقت کیا ہے کیوں اس لیے کہ جب تک محبت کی حقیقت نہیں معلوم ہوگی حقیقی محبت انسان نہیں کرے گا اور غلط محبت میں پڑ جائے گا اور اپنی زندگی کو برباد کر دے گا محبت کی حقیقت کیا ہے محبت ایک ایسا عمل ہے جس کا تعلق دل سے ہے نہ کہ الفاظ سے ہے الفاظ سے اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمیں آپ سے محبت ہے تو اس کو حقیقی محبت نہیں کہا جاتا ہے بلکہ محبت کی حقیقت یہ ہے کہ اس کا تعلق دل سے ہے اور محبت کہتے کس کو ہیں محبت دو چیزوں کا نام ہے
نمبر ایک اللہ رب العالمین سے محبت کرنا اس لیے کہ اس نے ہمیں پیدا کیا ہے وہ ہمیں کھلاتا ہے وہ ہمیں پلاتا ہے اس نے ہم پر بہت ساری اپنے نعمتیں نازل کی ہیں تو اصلی حقیقی محبت کیا ہے کہ ایمان والا اپنے رب اپنے خالق سے محبت کرتا ہے اور جتنا ایمان اس کا قوی ہوگا زیادہ ہوگا اس محبت میں اتنا ہی اضافہ اور زیادتی ہوگی جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں فرمایا وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ جو لوگ ایمان لائے وہ سب سے زیادہ اللہ تعالی سے محبت کرتے ہیں تو محبت کی حقیقت دو چیزیں ہیں نمبر ایک کہ اللہ سے محبت کرنا اور نمبر دو اللہ کے لیے محبت کرنا جیسا انسان اپنے والدین سے محبت کرتا ہے انسان اپنے دوست احباب سے اپنے بھائیوں سے رشتہ داروں سے پڑوسیوں سے یا اپنے بستی کے لوگوں سے اس کو محبت ہوتی ہے تو اس محبت کی بھی بنیاد اللہ تبارک و تعالیٰ کے واسطے ہونا ہے اور قرآن حدیثیں میں بہت ساری ایسی حدیثیں ہیں نبی علیہ السلام کی جہاں آپ نے اس بات کو بیان کیا ہے کہ اگر کوئی اللہ کے لیے محبت کرتا ہے تو ایسی صورت میں اس کا ایمان مکمل ہے اور اس نے ایمان کا مزہ چکھ لیا من احب فی اللہ ومن ابغض فی اللہ وغیرہ الفاظ حدیثوں میں بہت آتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے لیے محبت کرے لہٰذا حقیقی محبت صرف یہی ہے کہ بندہ اپنے خالق اپنے رب سے محبت کرے اور دنیا میں بھی جس سے بھی محبت کرے چاہے وہ والد ہو والدہ ہو یا شوہر بیوی سے محبت کرتا ہے بیوی شوہر سے محبت کرتی ہے بچے اپنے والدین سے محبت کرتے ہیں رشتہ داروں سے محبت کی جاتی ہے دوست احباب سے محبت کی جاتی ہے تو اس کی وجہ اور جڑ اصل یہی ہونی چاہیے کہ اللہ کے واسطے کیونکہ اللہ نے یہ حکم دیا ہے کہ ماں سے محبت کرو اللہ نے یہ حکم دیا کہ بیوی شوہر سے محبت کرے یا جیسا کہ قرآن کی آیتوں میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ میاں بیوی کے دلوں میں نکاح کے بعد محبت ڈالی جاتی ہے اور حدیث میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حقیقت کو بیان کیا لم یرا المتحابین مثل النکاح نکاح کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو میاں بیوی کے دلوں میں محبت ڈال دی جاتی ہے ایسی محبت کہیں نہیں دیکھی گئی ہے اس کے علاوہ جتنی محبت کی باتیں کہی جاتی ہیں جیسے لڑکا لڑکی آپس میں محبت کرتے ہیں تو یہ جائز محبت نہیں ہے یہ دھوکہ ہے یہ جس کو عشق کا نام یا پیار کا نام دیا جاتا ہے یہ حقیقی محبت یا ٹرو لو نہیں ہے یہ شیطانی بہکاوے ہیں شیطان ان کو گمراہ کرتا ہے تاکہ اس محبت میں آ کر وہ حرام راستوں پر چلے جائیں افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے آج ہمارے لڑکوں کو لڑکیوں کو یا ہماری اولاد کو ہم صحیح محبت کی تعلیم جو اللہ تعالیٰ سے حقیقی محبت انسان کرنا چاہیے اور اللہ کے واسطے لوگوں سے محبت کرنی چاہیے اس محبت سے وہ دور ہیں نہ ان کی تربیت ایسی کی جاتی ہے گھروں میں نہ سکولوں میں کالجوں میں ایسی تربیت کی جاتی ہے کہ جہاں پر اللہ کی محبت ان کے دلوں میں پیدا ہو سکے تو پھر اس کا نتیجہ ظاہر بات ہے جب دل اللہ سے دور ہوگا اللہ کی محبت سے خالی ہوگا تو غیر اللہ کی محبت لڑکیوں کی یا عشق وغیرہ کے نام پر جو محبت آ جاتی ہے غیر اللہ کی محبت یہ دلوں میں پیوست ہو جاتی ہے بیٹھ جاتی ہے پھر اس کا اثر یہ ہوتا ہے کہ حرام کاموں کا ارتکاب ہوتا ہے جس میں نعوذ باللہ من ذلک بات زنا تک نعوذ باللہ پہنچ جاتی ہے اور بدکاری یا فحش وغیرہ کے کام ہوتے ہیں لہٰذا آج کے ہمارے نوجوان طبقے کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ ویلنٹائن ڈے اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے یہ نصارہ نے بلکہ رومان نے اس کو شروع کیا 15 فروری پھر تاریخ بدل گئی اور ویلنٹائن جو قسیس تھا جو پادری تھا اس نے اس کے نام پر یہ چیز شروع کی گئی ہے لہٰذا مسلمانوں کو چاہیے کہ اس سے اجتناب کریں اپنے بچوں کو اس حقیقت سے واقف کرائیں اور اس قسم کے یہود و نصارہ کے طرز پر زندگی نہ گزاریں بلکہ قرآن اور اسلام نے جو ہمیں تعلیم دی ہے کہ ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر زندگی گزاریں اور عزت اسی میں ہے مسلمان کی کہ وہ اپنے دین پر عمل کرے جیسا کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑی پیاری بات بیان فرمائی ہے اعزنا اللہ بالاسلام ومہما ابتغینا یا وان ابتغینا من غیرہ اذلنا اللہ اللہ نے اسلام کی وجہ سے ہمیں عزت دی ہے اگر ہم اسلام چھوڑ کر کسی اور راستے سے عزت حاصل کرنے کی کوشش کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی ہم کو ذلیل کر دے گا لہٰذا ہماری دنیا اور آخرت میں عزت اسی میں ہے کہ ہم اسلامی تعلیمات پر عمل کریں اور یہود و نصارہ کے نقش قدم کو چھوڑ دیں اس میں ہمارے لیے عزت نہیں بلکہ ذلت ہے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین سورہ فاتحہ میں جو جن راستوں سے ہم پناہ مانگتے اللہ تعالیٰ کی وہ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین غیر المغضوب علیہم یہود ہیں ولا الضالین نصارہ ہیں لہٰذا ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں ان کا راستہ نہیں چاہیے پھر ہمارے لڑکے لڑکیاں انہی کے راستے پر چلیں ویلنٹائن ڈے کے نام پہ عید منائیں جشن منائیں اور ناجائز کام کریں ہرگز ایسا نہیں ہونا چاہیے
محبت حقیقی یہی ہے کہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے جڑ جانا چاہیے, ہمارے دل اللہ سے جڑے ہوئے ہوں اور ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی محبت ہمارے دلوں میں ہو, اور دنیا میں کسی سے بھی ہم محبت کریں تو اللہ کے واسطے کریں, تو اس سے انشاءاللہ اللہ ہم سے راضی ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ جو عزت و ذلت کا مالک ہے ہمیں ضرور عزت دے گا اور دنیا میں ایک اچھی زندگی ہم گزاریں گے. اور جب دلوں میں اللہ کی محبت ہوگی تو اس کا فائدہ بڑا یہ ہوگا کہ انسان وہی کام کرے گا جو اپنے محبوب کو پسند ہے, یعنی اللہ تعالیٰ کو جو کام پسند ہے وہی کام انسان کرے گا جب دلوں میں اللہ کی محبت ہوگی اور اللہ سے دل جڑ جائیں گے. اور لوگوں سے بھی جو اللہ کے لیے محبت کی جائے گی تو پھر انسان اس میں حقوق ادا کرے گا, جیسے والدہ سے اللہ کے لیے وہ محبت کرتا ہے کیونکہ اللہ نے میری امی کے ذریعے مجھ کو پیدا کیا ہے, ان کو دریا بنایا, تو وہ ماں کا حق ادا کرے گا. والد سے اللہ کے لیے محبت ہوگی تو والد کے حقوق ادا کیے جائیں گے. میاں بیوی کو ایک دوسرے سے محبت اللہ کے لیے ہوگی, اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اللہ کی توفیق سے یہ میرے شوہر بنے یا یہ میری بیوی بنی اور ازدواجی زندگی میں ہم آ گئے, تو جب یہ چیز ہوگی دلوں میں زندگیوں میں ہوگی تو میاں بیوی اللہ تبارک و تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے ایک دوسرے کے حقوق ادا کریں گے. اور یہی معاملہ رشتہ داروں میں ہوگا, دوست احباب میں ہوگا اور دنیا میں ہوگا, اور ایک مخلصانہ ایک اخلاص والی زندگی انسان گزارے گا. اور اس کی آج سب سے زیادہ ضرورت ہے, اور یہ کب پیدا ہوگی, جب گھروں میں ایسی تربیت کی جائے گی, اللہ کی محبت ان کے دلوں میں ڈالی جائے گی, اور اسکولوں میں کالجوں میں بھی اسی چیز کی تعلیم اگر دی جائے کہ ہمارے دلوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت ہونی چاہیے کیونکہ وہی ہمارا خالق ہے رازق ہے, اور اللہ کے واسطے ہر چیز سے ہم محبت کریں تو یقیناً یہ چیز حاصل ہوگی. اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس اہم چیز کی طرف توجہ دینے کی توفیق عطا فرمائے, حقیقی محبت کو پہچان کر حقیقی محبت اپنی زندگیوں میں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور یہود و نصارہ کے طریقوں سے اپنے آپ کو دور رکھنے کی اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.